بسم الله الرحمن الرحيم فاذا قضيتم الصلاه فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأنتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین العالمین والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اما بعد پیارے دوستو السلام علیکم ہمارے آج کے کاریہ کرم کا شیرک تشہد اور سلام ہے یعنی ہم ان دونوں چیزوں کے بارے میں اپنے پروگرام میں آج بات چیت کریں گے اور مسائل آپ کے سامنے بیان کریں گے لیکن اس سے پہلے کہ ہم اپنے ان دونوں شیرشک کے بارے میں بات چیت کو آرم کریں ہم اپنی پچھلی بات چیت کو جو سجدے سے سمبندت تھی اس کے بارے میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کچھ مسئلے آپ کے سانے بیان کرنا رہ گئے تھے ان کو بیان کریں گے اور اس کے بعد ہم اپنی بات چیت کو تشہد اور سلام کے سمبندھ میں آگے بڑھائیں گے سجدے کے سمبند میں انتیم بات جو ہم نے آپ کے سانے بیان کی تھی وہ یہ تھی کہ اگر کوئی ویقتی کسی کا رڑوش سامان روپ سے سجدہ نہ کر سکتا ہو تو اس کا دائیت کیا ہے اس کو کیا کرنا چاہیے تو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے فقہ یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان سامانیہ روپ سے سجدہ نہ کر سکتا ہو جھک نہ سکتا ہو تو اس کو چاہیے جتنی ماترہ بھر وہ جھک سکتا ہے وہ جھکے اس کے علاوہ اپنی سجدگاہ کو یا اس چیز کو جس کے اوپر سجدہ کرنا چاہتا ہے وہ کسی اونچی چیز پہ رکھیں جیسے ہم نے مثال دی تکیہ یا اون, کوئی اور اونچی چیز رکھے اور اس کے اوپر سجدہ کرے اور اپنے شریر کے دوسرے انگوں کو جو سجدے میں رکھنا انواریہ ہے ان کو اسی بھاتی رکھے جیسے کہ پچھلے مسائل میں بیان کیا گیا تھا تو اس کے بعد جو بات چیز آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ انسان پور, پور روپ سے جھک نہیں سکتا ہے دوسری بات یہ کہ انسان اصلاً جھک ہی نہیں سکتا ہے یعنی اس کی پیٹ اس پرکار سے ہے کہ وہ جھک نہیں سکتا ہے تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا تو اس کے لیے ہمارے فقہ یہاں پر کہتے ہیں کہ اگر کوئی ویکتی کسی کار جھک نہیں سکتا ہے تو اس کو سجدہ کرنے کے لیے چاہیے کہ اگر کھڑا ہے تو بیٹھ جائے اور بیٹھنے کے بعد سر کے اشارے سجدہ کرے یعنی اگر یوں ہے تو یوں اپنے سر سے دھیرے سے سر جھکا کے اشارے سے سجدہ کرے لیکن یہاں پر احتیاط واجب یہ ہے کہ جس سمے اس سر جھکا کے سجدہ کر رہا ہے تو اپنی اس سجدے گا کو یا اس چیز کو جس کی طرح وہ اشارہ کر رہا ہے اس کو ہاتھ سے اٹھا کے یا کسی اور چیز کی مادہم سے اپنی پیشانی سے لگائے اس بات کا دھیان رکھنا ہوگا اور یہ احتیاط واجب ہے تو یہ اس کے لئے مسائل تھے جو سامان روح سے سجدہ نہیں کر سکتا ہے یہاں پر اگر ہم چاہیں تو اپنے سجدے کے بھاگ کو اور سجدے کے ادھائے کو یہاں پر ہم سماپت کر سکتے ہیں لیکن جیسا کہ ہم نے اپنے پچھلے پروگراموں بھی یہ ریت رکھی تھی کہ انت میں ہم کچھ مستحف چیزوں کے بارے میں بھی بات چیت کرتے تھے اس لیے ہم یہاں پر بھی سجدے کے بارے میں بھی کچھ مستحف چیزوں کا آپ کو بیان کریں گے اس کے بعد اپنی بات چیت کو آگے بڑھا دیں گے سجدے میں کچھ استھان ایسے جہاں پر اللہ اکبر یا تقبیر کہنا مستحب ہے وہ کچھ استھان کون کون سے ہیں ہم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں جیسے کہ انسان جب سجدے میں جانا چاہتا ہے تو سجدے میں جانے سے پہلے جب رکو سے اٹھتا ہے تو رکو سے اٹھنے کے بعد اس کے لیے مستحب ہے کہ وہ تقبیر کہے اس کے بعد سجدے میں جائے اور اس کے بعد جب سجدے سے اٹھتا ہے تب تقبیر کہے جیسے ہی یعنی سجدے میں گیا جیسے ہی سجدے سے اٹھتا ہے تقبیر کہے اس کے بعد اگر اسطف اللہ ربی واتوب علیہ کہتا ہے تو وہ کہے اس کے بعد پھر جب سجدے میں جانے لگتا ہے تو یہ تقبیر کہے یہ تو یہ وہ چیزیں تھیں جو تقبیر کے سمبند میں مستحب تھیں اور استغفر اللہ ربی واتب ولیہ کہنا سجدوں کے بیچ میں استغفر اللہ ربی واطب ولیہ کہنا مستحب ہے اس کے علاوہ سجدوں میں سلوات کا پڑھنا مستحب ہے یہ وہ چیزیں تھیں جو سجدے میں مستحب اس کے علاوہ بہت سی مستحبات ہو سکتے ہیں جیسے سجدے میں نگاہ کہاں پر ہو وغیرہ وغیرہ یہ سب چیزیں جن کو ہم یہاں پر بیان نہیں کریں گے تو یہ سجدے کے سمبند وہ چیزیں تھیں جو نماز کے اندر سجدے ہوتے ہیں جیسا کہ ہم جانتے ہیں اور ہر مسلمان اس بات کو جانتا ہے کہ سجدے کبھی کی نماز کے اترکت بھی کچھ استھان ایسے ہوتے ہیں جب سجدہ واجب ہو جاتا ہے جیسے کہ کی کیا اگر کسی سے پوچھا ایک مسلمان کا بچہ ہی بتا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ قرآن میں کچھ سورے ایسے ہیں کہ اگر ان میں اس خاص آیتوں کو ان وشیش آیتوں کو پڑھا جائے تو انسان کے اوپر ایک مسلمان کے اوپر سجدہ واجب ہو جاتا ہے تو اس کے بارے میں بھی ہم یعنی سجدے کے انترگت جسے کہا جائے بات چیت کریں گے ایک دو مسئلے آپ کے سامنے بیان کریں گے اور اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے تو ہم سبھی ہی جانتے ہیں قرآن میں چار سورے ایسے ہیں جس میں آیت سجدہ ہے یعنی اگر اس کو پڑھا جائے یا اس کو سنا جائے تو اس کو ایک مسلمان کے اوپر واجب ہوتا ہے کہ فوراں سجدہ کرے ہم ہاں نے پچھلے پروگرام میں بتایا تھا کہ وہ سورے کون کون سے لیکن آج پھر بتا رہے ہیں وہ سورے جن کو جن کو پڑھنے پر یعنی جن کے اندر آیت سجدہ ہے وہ چار ہیں فصلت سور سجدہ سورہ نجم اور سور علق یہ قرآن کے وہ چار سورے ہیں جس میں آیت سجدہ ہے اور اس میں واجب سجدہ ہے اگر انسان ان آیتوں کو پڑھتا ہے یا سنتا ہے تو اس کے اوپر یہ واجب ہے کہ فوراً سجدہ کرے اور اگر آدمی سن لیتا ہے یا پڑھتا ہے اور سجدہ کرنا بھول جاتا ہے تو اس کے اوپر واجب ہے جس سمے بھی انسان کو یاد آئے اس سمے وہ سجدہ کرے اور یہاں پر ایک مسئلہ یہ پیش آتا ہے کہ خود کبھی کبھی ہوتا ہے خود پڑھتا نہیں ہے ٹیپ ریکارڈ میں کیسڈ لگی ہوئی ہے یا کمپیوٹر پہ سی ڈی لگی ہوئی یا کوئی پروگرام ہے اس میں ہم سن رہے ہیں اور یہ آیت سجدہ پڑھی جاتی ہے تو اس کے بارے میں کیا آدیش ہے تو ہمارے فقہ یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ اگر ٹیپ ریکارڈ سی ڈی یا کمپیوٹر کے پروگرام یا ایم پی تھری پلیئر یا اس پرکار کی چیزوں سے اگر وہ سن رہا ہے تو اس کے اوپر سجدہ کرنا واجب نہیں ہے لیکن یہاں پر آگے جو بات آتی وہ یہ کہ اگر لاؤڈ اسپیکر یا ٹی وی سے جو ڈائریکٹ ڈیلے ہو رہی ہے اس طرح کے مادھے میں اسے اگر انسان سن رہا ہے تو اس وقت کیا کرے تو ہمارے فقہ یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ ایت اللہ سیستانی کا بھی یہ فتویٰ ہے کہ اگر وہ جو سنا جا رہا ہے ریڈیو سے جو سنا جا رہا ہے جو ٹی وی پر دیکھا جا رہا ہے اگر ڈیریکٹ ریلے ہو رہا ہے ڈیریکٹ کاسٹ کیا جا رہا ہے تو انسان کے اوپر واجب ہے کہ سجدہ کرے یعنی اگر ڈیریکٹ آ رہا ہے اور ہمارے ایت اللہ خامنہی کے کہتے ہیں کہ یہاں پر وہ ڈائریکٹ ہونے کی قید نہیں لگاتے ہیں. وہ کہتے ہیں اگر ریڈیو یا ٹی وی ان طرف چیزوں سے سنا جا رہا ہے تو اس کے اوپر واجب ہے کہ سجدہ کرے اور اس کے اوپر سجدہ کرنا واجب ہوگا یہ ہو گیا وہ سجدہ جو قرآن کی آیتوں کو سننے سے واجب ہوتا ہے اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سجدے کو کیسے کیا جائے کیا اس کے لیے بھی کوئی وشیش شرطیں ہیں تو یہاں پر ہمارے فقہ یہ کہتے ہیں جس سمے قرآن کی آیتوں سے واجب ہوا سجدہ کیا جا رہا ہے تو اس سمے ایک چیز کا دھیان رکھنا آوشک ہے کہ وہ یہ ہے کہ جس چیز پر انسان سجدہ کر رہا ہے وہ چیز کھائی اور پہنی نہ جاتی ہو جیسے کہ نماز سے جو سجدہ واجب ہوتا تھا اس کے بارے میں بھی ہم نے یہی بیان کیا تھا کہ نماز میں جس سمے سجدہ کرنا چاہتا ہے وہ ایسی چیز پر کرے جو کھائی اور پہنی نہ جاتی ہو لیکن جو قرآن سے واجب سجدہ ہوتا ہے اس میں کیول اس بات کا دھیان رکھنا آوشک ہے کہ کھائی اور پہنی نہ جاتی ہو اس پر سجدہ کیا جائے لیکن شریر کے دوسرے انگوں کا ہونا یا صحیح استھتی میں ہونا یا انسان کے شریر کا قبلے کی طرف ہونا یہ سب چیزیں انیوار نہیں ہیں بلکہ وہ کسی بھی طرف رخ کر کے سجدہ کر لیتا ہے وہی کافی ہوگا اور یہ جو سجدہ جو قرآن کی آیتوں سے واجب ہوتا ہے اس میں ذکر پڑھنا انیوار نہیں ہے بلکہ کوئی بھی ذکر پڑھ سکتا ہے لیکن ہماری توضی المسائل اور دعاؤں کی کتابوں میں آیا ہے کہ جس سمے انسان قرآن کی آیت سے واجب ہوئے سجدے کو پڑھ رہا ہے اس سمے یہ دعا پڑھے لا الہ الا اللہ حقا حقا لا الہ الا اللہ و وتصدیقا لا الہ الا اللہ عبادی لا الہ الا اللہ ابودیتوں ورقہ سجد تو لگا یا رب تبدوں ورقہ لا مستنکفا ولا مستقبرہ بل انا عبد ال خائف مستجیر اس اس دعا کو انسان کو پڑھنا چاہیے جب وہ آیت سے واجب ہوئے سجدے کو کر رہا ہے تو یہ وہ چیزیں تھیں جو سجدے سے متعلق تھیں سجدے سمبندی جن کو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا ہم اپنے اس چیپٹر کو یعنی سجدے سے سمبندھت بھاگ کو ادھیائے کو یہیں پر سماپت کریں گے اور اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے تو سجدے کے بعد نماز کے سمبند میں نماز کے واجبات کے سمبند میں جس چیز کو بیان کیا جاتا ہے وہ ہے اس کے بعد جو چیز آتی ہے وہ تشہد کی نماز میں ایک تشہد بلکہ دو تشہد پڑھے جانے انیوار ہیں پہلا تشہد اس سمے ہوتا ہے جب انسان تین رکعتی یا چار رکعتی نماز کی دوسری رکعت میں ہوتا ہے اور دوسرا تشہود اس سمے ہوتا ہے جب انسان نماز کے انت میں ہوتا ہے تو یہ دو تشہود ہیں جو نماز میں پڑھے جائیں گے اگر رکعت یعنی نماز تین یا چار رکتی ہے اگر صبح کی نماز ہے یعنی دو رکتی نماز ہے تو ایک ہی تشہود پڑھا جائے گا اور جس سمے انسان تشہود پڑھ رہا ہے جیسا کہ ہم بار بار اس بات کو کہتے آئے ہیں وہ یہ ہے کہ انسان کا شریر ٹھہرا ہوا ہو اپنے استھان پر یعنی جب سجدے سے اٹھے دوسرے سجدے سے تشود پڑھنا چاہتا ہے تو اپنا شریر ٹھہر چکا ہو اس سمے اپنے تشہد کے ذکر کو شروع کرے یعنی کیا پڑھے یعنی یہ پڑھے اشد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و ان المحمدَََََََََََعبََُ عبدہ و اللہ صلی علی محمد و علی محمد یہ وہ ذکر ہے جو تشہد میں پڑھنا چاہیے انسان کو اس کے بعد اگر انسان بھول جائے تشہد پڑھنا تو کیا کرے تو یہاں پر ہمارے فقا یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان تشہد پڑھنا بھول جاتا ہے اور اس کو رکو سے پہلے تشہد یاد آتا آ جاتا ہے یعنی بھول گیا اس کو تشود بھول گیا نماز کے لئے کھڑا ہو گیا یعنی اگری لگ کے لیے کھڑا ہو گیا اور اس سے پہلے کہ رکو میں پہنچے اس کو یاد آ گیا کہ ہم نے تشہد نہیں پڑھا تھا تو اس کو چاہیے کہ جیسے ہی اس کو یاد آتا ہے رکوع میں پہنچنے سے پہلے جیسے ہی یاد آتا ہے ویسے ہی بیٹھ جائے بیٹھنے کے بعد وہ تشہد کو پڑھے اور اس کے بعد جو نماز بچی ہوئی یعنی کھڑا ہو پھر اس کی اپنی پوری نماز کو اسی کرم انوسار اپنی نماز کو آگے پڑھائے اور نماز کو تمام پا... کر دے اور اس کی نماز صحیح ہوگی لیکن اگر تشہد میں پہنچنے یعنی رکوع میں پہنچنے کے بعد انسان کو یاد آتا ہے یعنی رکوع میں پہنچ گیا تھا یا رکو سماپت کر چکا تھا تو ایسی صورت میں اگر اس کو یاد آئے تو کیا کرے گا تو یہاں پر ہمارے فقہ یہ کہتے ہیں کہ اگر رکوع میں پہنچنے کے بعد یا رکوع سماپت کرنے کے بعد انسان کو یاد آتا ہے کہ اس نے تشہد نہیں پڑھا تھا تو اس کو چاہیے کہ اپنی نماز کو آگے بڑھاتا چلا جائے اور نماز کو سماپت کر دے اور نماز سماپت کرنے کے بعد تشہد کی قضا کرے اور اس کے اوپر احتیاط واجب یہ ہے کہ دو سجدے سہو کرے تو یہ اس سمئے ہے جب رکو میں پہنچنے کے بعد یا رکو کرنے کے بعد انسان کو یاد آتا ہے تو یہ رکوع سے سمبندت کچھ سنچپت مسئلے تھے جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے یہ تشہد سے سمبندت کچھ سنچپت مسئلے تھے جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے تشہد کے بعد جس چیز کی باری آتی ہے جس چیز کا نمبر آتا ہے نماز میں وہ ہے سلام کہ انسان جب نماز پڑھنے کے لیے عرب اپنی نماز آرم کرتا ہے تو اس کی نماز اس سمے تک سماپت نہیں ہوتی ہے جب تک کہ وہ سلام نہ پڑھے تو سلام کیا پڑھے کیسے پڑھے اس کے بارے میں کچھ مسئلے ہیں جو ہم آپ کے سامنے یہاں پر بیان کر رہے ہیں ہر نمازی کو کوئی بھی جو نماز پڑھ رہا ہے چاہے وہ مستحب نماز ہو چاہے واجب نماز ہو کوئی بھی نماز ہو جب نماز پڑھ رہا ہے تو اس کے لیے انیوار یہ ہے کہ ہر نماز کی انت میں تشہد کے بعد سلام پڑھے اس کے بعد اب نمبر یہ آتا ہے نوبت اس بات کی آتی ہے کہ سلام میں کیا پڑھے اور کتنا پڑھے تو اس کے بارے میں ہمارے فقا الگ الگ باتیں بیان کرتے ہیں ان کے بارے میں ان کے نظریات میں یہاں پر متبھید ہے یہاں پر ہمارے فخٰ یہ کہتے ہیں کہ السلام علینا والا اعباد اللہ الصالحین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ان میں سے اگر کوئی ایک بھی ذکر پڑھ لیتا ہے تو یہی تج... سلام کے لئے کافی ہوگا جیسے ہی یہ پڑھ لیا ویسے ہی اس کی نماز سماپت ہو جاتى ہے تو یہ وہ چیز تھی جو واجب تھی یعنی کم سے کم اس ماترا میں نماز سماپت کرنے کے لیے پڑھنا نِوارے لیکن ہمارے سارے فقاء یہ کہتے ہیں کہ مستحب یہ ہے کہ جیسے ہم عام حالت میں سلام پڑھتے ہیں اس اس پرکار پڑھیں یعنی کیا یعنی اس طرح پڑھیں السلام علیہ کا نبی و اللہ اللّہ وبرکاتہ السلام علینا و الَََ اباد اللّہ صلیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ مستحب ہے انسان کو چاہیے کہ کم یعنی ان تینوں ذکروں کو اپنے سلام میں پڑھے اور اس کے بعد اپنی نماز کو سماپت کرے یہ وہ کچھ مسئلے تھے جو سلام سے سمبند تھے جن کو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا تو ہم اگر آپ کے سامنے آج کے پروگرام آج کے کارے کرم کا سارانش بیان کرنا چاہیں تو اس طرح کار ہوا ہم نے سب سے پہلے سجدے سے سمبند دو مسئلوں کے بارے میں بات چیت اس کے بعد ہم نے تشہد کے بارے میں بات چیت اور سجدی میں انترگت ہماری یہ بات تھی کہ اگر آیت سے سجدہ واجب ہوتا ہے تو اس کے احکام کیا ہیں ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا اس کے بعد ہم نے تشہد کے بارے میں آپ کے سامنے کچھ مسئلے بیان کیے اور اس کے بعد سلام سے سمبندیت آپ کے سامنے کچھ مسئلے بیان کیے واجبات نماز سے سمبندیت کچھ اور مسئلے ہیں شاید ایک دو مسئلے اور بچتے ہیں یا جسے کہا جائے ایک دو شیرشک اور بچتے ہیں جس کو ہم اپنے اگلے کسی پروگرام میں آپ کے سامنے بیان کریں گے تب تک کے لیے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہم املأ قلوبنا بالعلم وطهر بطوننا من الحرام والشبهة، واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة، واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة، برحمتك يا أرحم الراحمين.